أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سعودی عربیہ کی شہر ریاض, یہاں بھی شروع کرنے والے ہیں فریم لیس گلاس پارٹیشن. سب سے پہلے اس کے لیے بنائیں گے روف سٹیل فریمنگ, تاکہ اس کو جپس سے کور کر کے اس طریقے سے پروفائل لگائیں, اور اس کے بعد اس طریقے سے اس میں پارٹیشن بنائے. یہ جتنی بھی پارٹیشن نظر آ رہے ہیں یہ اوپر فلورز کے پارٹیشن ہیں, تو اس طریقے سے یہاں پہ نیا پارٹیشن بنائیں گے. ابھی یہاں پہ دیکھیں نشان لگائے, یہ لگائے نشان, یہ لگائے, اس پہ ایک ایکسٹرا لائن ہے. وہاں تک دیکھ دیکھ دیکھ, یہ لائن نظر آ رہا ہے یہاں تک. یہاں سے پھر اس سائڈ پہ ہے, سائڈ پہ جا کے وہاں تک نشان لگے ہیں یہاں پہ. تو انشاءاللہ العزیز شروع کریں گے. یہ لائن لگا ہوا ہے, یہ جو لائن ہے اس کے اوپر ہے نا سیدھا یہاں پہ ہمارا پروفائل لگے گا. دیکھو یہ مارکنگ وہاں ہے, وہاں پر مارکنگ کریں گے جہاں پہ نشان ہے. بالکل میں زوم کر کے بتاتا ہوں, منٹ بالکل ہے نا, اسکوئر میں مارکنگ ہے, بالکل اسکوئر پہ. دیکھیں نیچے جو پوائنٹ لگا ہے وہی پوائنٹ ہے نا, بالکل یہ زیرو زیرو لیول ہے, اس میں ایک ملی کا بھی فرق نہیں ہوتا. ٹوب سے لگوا رکھا, مطلب یہ کہہ رہے کہ ٹوب ٹیوب کو تھوڑا ادھر کر کے لگائیں گے. سیٹنگ ہو رہا ہے, دیکھیں نیچے مارکنگ, اور دیکھیں بالکل ہے نا پوائنٹ پہ فکس ہو گیا ہے. وہ دیکھیں اوپر نظر آ رہے مارکنگ, تو یہ جو ہے اور بھی مارکنگ کریں گے, اور یہ کسی لیول کی ضرورت نہیں ہے, بڑی آسانی سے مارکنگ کر جاتے ہیں. یہ ہم نے بریکٹ لگا دیے ہیں, ابھی استاد جی مارکنگ کر رہے ہیں, ادھر سے کاٹیں گے ابھی, اور بعد میں اس میں ٹیوب لگے گا. ٹیوب لگ جائے گا تو اس کے بعد اس میں جپس سے کور کریں گے, اور بعد میں اس میں پروفائل لگائیں گے. پروفائل لگا کے نا اس میں پھر گلاس لگے گا. ٹولز ہے, میک ویلڈنگ مشین, ایک چھوٹا گرینڈر, لیزر تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا تھا, صرف لیول ہے, اور ایک ہینٹی ہے, ایک بڑا گرینڈر ہے جو ادھر ابھی سے ٹیوب کاٹنا شروع کریں گے.